كيف هي كيف هي كيا خوب سرورات ہے ارے اب ایسا لگتا ہے اب ایسا لگتا ہے کہ محفل میں حضور آتے ہیں اب ایسا لگتا ہے کہ محفل میں حضور آتے ہیں اب ایسا لگتا ہے کہ محفل میں حضور آتے ہیں اور باوضو بیٹھ کر پڑھتے رہو آقا پہ درود باوضو بیٹھ کر پڑھتے رہو آقا پہ درود کیونکہ محفل نعت میں محفل نعت میں سرکار ضرور آتے ہیں محفل نعت میں سرکار ضرور آتے ہیں اور موت سے ڈر نہیں لگتا یہ سنا ہے جب سے کیا بات ہے لوگ حضور کے نام پہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے ہیں شعر سنیے کہ جب شعر مکمل ہو پورا پنڈال ہاتھ اٹھا کے کہے گا سبحان اللہ موت سے ڈر نہیں لگتا یہ سنا ہے جب سے ارے قبر میں جلوہ قبر میں جلوہ دکھانے کو حضور آتے ہیں قبر میں جلوہ دکھانے کو حضور آتے ہیں قبر میں جلوہ دکھانے کو حضور آتے ہیں